السلام علیکم، امید کرتا ہوں سب بھی ٹھیک ہوں گے۔ میں محمد اجمل بات کر رہا ہوں ڈیرہ غازی خان سے۔ ماشاء اللہ آج میرے پاس پانڈا بریڈر فور سیل ہے، دیکھیں ماشاء اللہ گھوڑا چیک کریں، وائٹ ماشاء اللہ اس کی ٹانگیں ہیں، دیکھیں بہت پیارا کلر ہے ماشاء اللہ۔ یہ کھیرا ہے ماشاء اللہ، یہ دیکھیں بہت پیاری چیز ہے، یہ دیکھیں ماشاء اللہ، یہ 7 مہینے کا ہے، بہت پیاری چیز، لاجواب چیز ہے۔ پہلے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، پہلے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بھائی لائکن کو بھی دبا دیں۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ بہت پیاری چیز ہے، دانت دکھا لیں، یہ دیکھیں کھیرا ہے ماشاء اللہ، دیکھیں جھالر دیکھیں اس کی ماشاء اللہ، بہت پیارا کلر ہے، یہ دیکھیں اس بھائی کو بھی چاہیے مناسب ریٹ میں مل جائے گا، جو پہلے کال کرے گا انشاءاللہ اس سے ڈیل ہوگی اور مناسب ریٹ میں ڈیل ہوگی۔ چیز ہو تو ماشاء اللہ ایسی، یہ دیکھیں نمبر 1 چیز ہے، یہ دیکھیں